عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے، یہ وارث رسول ہے، وفا بہت بلند ہے۔ سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے، یہ وارث رسول ہے، وفا بہت بلند ہے۔ یہ مسجدوں کا نور ہے، یہ قوم کا چراغ ہے، رسول کے ہلاڈلے ہدایتوں کے باغ ہیں۔ یہ مسجدوں کا نور ہے، یہ قوم کا چراغ ہے، رسول کے ہلاڈلے ہدایتوں کے باغ ہیں۔ انہیں سے رب نے دین کی صدا بہت بلند ہے، سنو کہ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے، عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے۔ مدارسوں سے زندگی کو کوہ نور کر لیا، ورق ورق نی